السلام علیکم۔ اگر آپ کو کھانسی ہے اور آپ یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہے کہ اینٹم ٹارٹ استعمال کریں یا سپونجیا ٹوسٹا، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ اگر آپ کو ویٹ ریٹلنگ کف ہے، سینے میں بلغم بہت زیادہ ہے، کھانسی کرتے ہوئے کھڑکھڑاہٹ کی آواز آتی ہے مگر بلغم نکالنا مشکل ہوتا ہے کیونکہ کمزوری پائی جاتی ہے، آپ سستی اور غنودگی محسوس کرتے ہیں اور بات چیت کرنا یا ہلنا جلنا بھی آپ کو پسند نہیں ہے، آپ کا چہرہ نیلا یا پیلا پڑ جاتا ہے اور گرمی سے بیٹھنے سے آپ کو سکون ملتا ہے جبکہ لیٹنے اور ٹھنڈی ہوا سے آپ کی علامات میں اضافہ ہوتا ہے، تو آپ اینٹم ٹارٹ استعمال کریں۔ اس کے برعکس اگر آپ کو ڈرائی پارکنگ کف ہے، بلغم کم مقدار میں یا بالکل نہیں ہے، سینے میں خشکی ہے اور تنگی کا احساس پایا جاتا ہے، سانس بند، خوف اور شدید گھبراہٹ پائی جاتی ہے، رات کے وقت اور گرمی سے آپ کی علامات میں اگر اضافہ ہوتا ہے جبکہ ٹھنڈی ہوا سے آرام محسوس کرتی ہیں اور آپ چاہتی ہیں کہ آپ کھڑکی کھول کے رکھیں تاکہ ٹھنڈی ہوا آتی رہے، تو آپ سپونجیا ٹوسٹا استعمال کریں۔